إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الروم کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا. اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہ بات بھی ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے تمہیں میں سے جوڑے بنائے، لتسکنوا الیہا، تاکہ تم سکون حاصل کر سکو. وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ، اور اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت، محبت، مودت ڈال دی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اور غور و فکر اور تدبر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں. حضرات، گزشتہ جمعے میں نے آپ کے سامنے نکاح اور شادی بیاہ سے متعلق گفتگو شروع کی تھی، اور بتایا تھا کہ آنے والے دو چار خطبے انشاءاللہ تعالی شادی سے متعلق، نکاح سے متعلق کچھ تعلیمات، کچھ احکامات، کچھ اصلاحات انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے گفتگو ہوگی. تو اسی سلسلے کی ایک کڑی لے کر آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. شادی کا جو موقع ہوتا ہے، یہ زندگی کا اہم ترین مرحلہ ہوتا ہے. اہم ترین مرحلہ بھی ہوتا ہے یہ، اور نازک ترین مرحلہ بھی، اس لیے کہ اگر انسان اس وقت صحیح فیصلہ کر لے اور صحیح سمت اس کا قدم بڑھ جائے تو زندگی بھر اسے خوشیاں ملیں گی. لیکن اگر اس موقع سے وہ غلطی کر بیٹھے، اس موقع سے وہ غلط فیصلہ کر لے، اچھے لڑکے کو غلط لڑکی مل گئی یا اچھی لڑکی کو غلط لڑکا مل گیا، تو یہ ایک ایسا فیصلہ ہوتا ہے جس کی قیمت باقی پوری زندگی چکانی پڑتی ہے. اس لیے شادی اور نکاح کا موقع زندگی کا ایک نازک موقع بھی اور اہم ترین موقع بھی ہوتا ہے. اسی لیے ہماری اپنی سوچ، ہماری اپنی تدبیر، ہمارے اپنے مشورے بجا اس میں سب سے پہلے اس موقع سے اللہ تبارک و تعالی سے ہم سب کو مدد، طالب مدد ہونا چاہیے، اللہ سے مدد مانگنی چاہیے اور دعاؤں کا سہارا لینا چاہیے. ہمیں دعا سکھائی گئی، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اہل ایمان کی یہ دعا ہوتی ہے، وہ اللہ سے یہ مناجات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پروردگارا، ہمیں ہماری بیویوں اور ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یہ دعا ہر شخص کو کرنا چاہیے، لڑکے کو بھی کرنا چاہیے، لڑکی کو بھی کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ صرف یہ شادی کے بعد پڑھی جانے والی دعا ہے، شادی سے پہلے بھی، ابھی جن کی شادی ہوئی نہیں وہ بھی یہ دعا پڑھے. رب العزت ایسی دعاؤں کے ذریعے سے زندگی میں ہمیں صحیح فیصلے لینے کی توفیق عطا کرے گا. اور یاد رہے، چونکہ یہ زندگی کا اہم ترین مرحلہ اور زندگی کا اہم ترین فیصلہ ہوتا ہے، تو دو چیزیں بہت ضروری ہوتی ہیں، ایک ہے استخارہ اور ایک ہے استشارہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اہم معاملے میں استخارہ کرنے کی تعلیم دی ہے.
کہ صلاۃ الاستخارہ پڑھی جائے، دو رکعت نماز انسان پڑھے اور اللہ تبارک و تعالی سے طالب خیر ہو، اللہ سے خیر طلب کرے، تو اس موقع سے صلاۃ الاستخارہ کا اہتمام ہونا چاہیے. استخارے کے ساتھ ساتھ استشارہ، استخارہ خالق سے ہوتا ہے اور استشارہ مخلوق سے ہوتا ہے. استشارے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے جو دعا کی آپ نے بہت اچھی بات ہے، اب ذرا اس کے بندوں سے بھی مشورہ لے لیا کیجئے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے کہ ما ندم من استخار ولا خاب من استشار، کہ جو استخارہ کرتا ہے اسے کبھی ندامت نہیں ہوگی، ندامت نہیں اٹھانی پڑے گی، اور جو مشورے کر کے قدم بڑھاتا ہے اسے زندگی میں کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا. تو اللہ سے استخارہ بھی ضروری ہے اور اس کے بندوں سے مشورہ بھی، کہ اس سلسلے میں یہ جو رشتہ ہے یہ کیسا رشتہ ہے، اس سلسلے میں لوگوں سے، خیر خواہوں سے، ہمدردوں سے جو ہمارے ناسے ہوتے ہیں ان سے مشورہ ضرور کر لینا چاہیے. اور جن سے مشورہ طلب کیا جاتا ہے، جن سے مشورہ طلب کیا جاتا ہے ان کی ذمہ داری بنتی ہے، ان کا فرض بنتا ہے صحیح مشورہ دینا. کسی لڑکے کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے یا کسی لڑکی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے جس کے بارے میں ہمیں معلوم ہے، ہمیں معلوم ہے، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم صحیح مشورہ دیں. اور اگر مشورہ دینا نہیں چاہتے ہیں تو خاموشی اختیار کریں، کہیں کسی اور سے پوچھ لیں. غلط مشورہ دینا بہت بڑی خیانت ہے. مجھے معلوم ہے کہ جس لڑکے کے بارے میں مجھ سے پوچھا جا رہا ہے وہ لڑکا غلط ہے، اور پھر بھی میں پوچھنے والے سے کہوں کہ بہت اچھا لڑکا ہے، یہ میں بدترین خیانت کر رہا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ جس لڑکی کے بارے میں مجھ سے پوچھا جا رہا ہے وہ لڑکی غلط ہے، اور پھر بھی میں کہتا ہوں کہ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، یہ بدترین خیانت میں کر رہا ہوں. میرے آگے دو ہی آپشن ہیں، یا تو میں صحیح بولوں اور صحیح مشورہ دوں اور بتاؤں کہ یہ رشتہ صحیح نہیں ہے، یہ لڑکا صحیح نہیں ہے، یہ لڑکی صحیح نہیں ہے، یا پھر خاموشی اختیار کروں اور کہہ دوں کہ ذرا آپ کسی اور سے معلوم کر لیجئے، میں اس سلسلے میں کہنا نہیں چاہتا. غلط لڑکے کو صحیح بتانا، غلط لڑکی کو صحیح بتانا، یہ بدترین قسم کی خیانت ہے. احادیث میں غیبت سے منع کیا گیا ہے، لیکن اگر رشتوں کی جب بات آتی ہے اور جس سے مشورہ لیا جاتا ہے تو پیٹ پیچھے اس کی کچھ خامیاں جو معلوم رہتی ہیں اس کی ذکر کرنے کی گنجائش ملتی ہے. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی خدمت میں آئی اور آ کر کہا طلاق ہو گئی تھی، اب رشتے آ رہے تھے. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے کہا، اے اللہ کے نبی، رشتے آ رہے ہیں مجھے، میں کس سے نکاح کروں؟ معاویہ کا رشتہ آیا ہوا ہے، ابو جہم کا رشتہ آیا ہوا ہے، میں کس سے نکاح کروں؟ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کبھی پیٹ پیچھے کبھی کسی کا برا تذکرہ نہیں کرتے تھے پوری زندگی میں، لیکن ایک عورت کی زندگی کا مسئلہ ہے، وہ مشورہ طلب کر رہی ہیں صحابیہ، آپ نے کہا کہ فاطمہ دو رشتے تمہیں آئے ہیں، معاویہ اور ابو جہم کا. کہ اما معاویہ فسعلوک لا مال لہ، جہاں تک معاویہ کی بات ہے فاطمہ، وہ غریب ہیں، ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، مال نہیں ہے. مشورہ دیتے ہوئے جس کو ہم مشورہ دے رہے ہیں، ہر ناحیے سے اس کی بھلائی سوچ کر مشورہ دینا چاہیے، غربت کوئی عیب نہیں. لیکن عورت چاہتی ہے کہ میرا شوہر کچھ پیسے والا ہو، کھلانے پلانے والا ہو، کوئی حرج نہیں، وہ یہ سوچ سکتی ہے. اسی لیے پیارے نبی نے کہا جہاں تک معاویہ کی بات ہے غریب ہیں، ان کے پاس تو مال نہیں. وَأَمَّا ابو جہم فرجل ضراب للنساء، رہے ابو جہم تو ان کو بیویوں کو مارنے کی عادت ہے، وہ بیویوں کو مارا کرتے ہیں. ولیکن ان کی ہی اسامہ، کہا کہ فاطمہ میرا مشورہ یہ ہے کہ تم اسامہ سے نکاح کر لو. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ کہا اسامہ سے نکاح کر لو. پیارے نبی کے مشورے پر حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ نے حضرت اسامہ سے نکاح کیا، اور فرماتی ہیں کہ قابل صد رشک رشتہ تھا یہ، اتنا پیارا رشتہ تھا اسامہ بن زید کا. پیارے نبی کے مشورے کو قبول کر کے میں زندگی میں سعادت مند ہوئی کہ اسامہ بن زید جیسا صالح اور اچھا رشتہ مجھے ملا. تو یہ حدیث جہاں بہت سارے مسائل پر روشنی ڈالتی ہے، وہیں یہ بھی کہ شادی بیاہ کے موقع پہ مشورہ کرنا چاہیے، اور جو مشورہ دیتا ہے اسے چاہیے کہ پوری امانت داری کا ثبوت دے اور مشورہ طلب کرنے والوں کو غلط رہنمائی نہ کرے. شادی بیاہ کے حوالے سے حضرات، شریعت کہتی ہے لڑکا اور لڑکی دونوں کی رضامندی کا لحاظ ضروری ہے. لڑکے کا نکاح، لڑکے کا رشتہ اسی لڑکی سے کرو جس سے، جہاں لڑکا منظور کرتا ہے.
لڑکی کا رشتہ اس لڑکے سے کرو جہاں لڑکی کو منظور ہو. لڑکا لڑکی دونوں کی رضا مندی کا لحاظ ماں باپ کے لیے بہت ضروری ہے. معاف کیجئے ایک بات میں کہتا ہوں, ہمارے معاشرے کی سوچ کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ماں باپ, بعض ماں باپ کم علمی کی وجہ سے یہ سمجھتے ہیں یہ ہمارا حق ہے, یہ ہمارا حق ہے کہ ہم جہاں بولیں وہیں کریں. یہ بات ایسی نہیں ہے, بات ایسی نہیں. معاشرے میں ایسا ہوتا ہے بسا اوقات بچپن میں بہن بہن میں معاہدہ ہو جاتا ہے, بھائی بھائی میں وعدہ ہو جاتا ہے. بہن کہتی ہے کہ میں تیرے بیٹے کو اپنا داماد بنا لوں گی, کوئی بہن کہتی ہے میں تمہاری بیٹی کو اپنی بہو بنا لوں گی, یا اسی طرح بھائیوں میں دو رشتہ داروں میں یہ وعدے ہو جاتے ہیں. اور جب بڑے ہو جاتے ہیں یہ دونوں بچے, لڑکے کو لڑکی پسند نہیں ہے یا لڑکی کو لڑکا پسند نہیں ہے, ماں باپ زبردستی کرتے ہیں کہ وہیں کرنا ہے, اگر ہماری عزت رکھنا ہے تو وہیں کرنا ہے. یہ ماں باپ کی جانب سے زیادتی ہے, یہ ماں باپ کو ایسی زبردستی کرنے کا حق اور اختیار شریعت نے نہیں دیا ہے. لڑکا اور لڑکی دونوں کی رضامندی شادی کے وقت بہت ضروری ہے. یہ اور بات ہے کہ لڑکا اور لڑکی بھی والدین کی رضامندی کے پابند ہیں, ان کو بھی چاہیے کسی ایسی جگہ وہ شادی کرنے پہ اصرار نہ کریں جہاں ماں باپ کو پسند نہیں ہے. ماں باپ کو ناراض کر کے قدم بڑھاؤ گے اس زندگی میں برکت نہیں ہوگی, اس زندگی میں خیر نہیں ہوگا. یہ بات بھی اپنی جگہ بجا ہے. لیکن ماں باپ کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اپنی بیٹی کو یا اپنا بیٹے کو ایسی جگہ نکاح کرنے پہ پریشر ڈالیں, زبردستی کریں اور کہیں کہ یہ ہمارا حق ہے اور ہم جہاں بولے وہیں تمہیں کرنا پڑے گا. یہ اس میں ماں باپ کی جانب سے اولاد پر زیادتی ہوتی ہے. اور بسا اوقات بعض بچے جو ماں باپ کی زبردستی سے کر لیتے ہیں زندگی میں خوش نہیں رہ پاتے اور خوش نہیں رکھ پاتے اپنی بیوی کو اور اپنے بچوں کو. یہ سب چیزیں ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باپ کی ذمہ داری بنتی ہے وہ اپنی بیٹی سے مشورہ کر لے, مشورہ کریں. کوئی بھی رشتہ جب آتا ہے پیارے نبی سے کہا گیا کہ ہم مشورہ کرتے ہیں اور بچی خاموش رہتی ہے, نہ ہاں کہتی ہے نہ نہ کہتی ہے, کیا کیا جائے؟ آپ نے کہا اس کی خاموشی کو اس کی رضامندی سمجھو, اس کی خاموشی کو اس کی رضامندی سمجھو اور آگے بڑھو. اور کہا وَإِنْ أَبَتْ, اور اگر لڑکی کہتی ہے کہ نہیں, فلا جواز علیہا, تو ماں باپ کو زبردستی کرنے کا حق نہیں ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. یہ اور بات ہے, آپ سمجھانے کی کوشش کریں, یہ اچھی بات ہے. بچی اور لڑکی بعض پہلوؤں کو نہیں سمجھ پا رہی ہے, آپ اسے سمجھانے کی کوشش کریں. یہ پورا اختیار آپ رکھتے ہیں کہ یہ رشتہ ہر ناحیے سے بہتر ہے, فلاں خیر ہے فلاں خیر ہے, سمجھا کر اس کو راضی کر کے آپ کریں گے, لیکن اس کی رضامندی کے بغیر قدم بڑھانا درست نہیں ہے. ہمارے معاشرے میں ایک تصور جو کہ غلط تصور ہے یہ بھی پایا جاتا ہے کہ لڑکی والا آگے بڑھ کر رشتہ نہ پیش کرے, رشتہ لڑکے والا آگے بڑھ کر پوچھے. لیکن اگر لڑکی کا باپ آگے بڑھ کر رشتہ پیش کرے, اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے, اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ کوئی بھائی اپنی بہن کا رشتہ آگے بڑھ کر کسی کے سامنے پیش کرے, کوئی باپ اپنی بیٹی کا رشتہ آگے بڑھ کر کسی کے سامنے پیش کرے. معاشرہ یہ چاہتا ہے کہ جو لڑکے والے وہ آگے بڑھ کر آئیں, وہ پیشکش کریں, وہ مطالبہ کریں. لیکن یہ تصور درست نہیں ہے, یہ تصور درست نہیں ہے. لڑکی والا باپ یا لڑکی کا باپ, لڑکی کا بھائی, لڑکی کا جو بھی ولی ہے, آگے بڑھ کر وہ پیشکش کر سکتا ہے. بلکہ شریعت میں یہاں تک اجازت ہے کہ اگر کسی لڑکی کو نیکی کی وجہ سے, تقوی کی وجہ سے, دینداری کی وجہ سے کوئی لڑکا پسند ہے, وہ آگے بڑھ کر اپنے باپ سے درخواست کر سکتی ہے, وہ آگے بڑھ کر اپنے ولی سے کہہ سکتی ہے, یہاں تک اجازت ہے. آپ ذرا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھیے. سورۃ القصص میں اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ جو ذکر کیا ہے, بڑی عبرتیں ہیں. موسیٰ علیہ السلام مدین پہنچے, مدین کے پنگھٹ پہ, وہ تفصیلات ہیں جو ہم نے پچھلے خطبوں میں آپ کے سامنے بیان کی کسی خطبے میں. بہرحال دونوں بچیوں کو دیکھا, وہ اپنی بکریوں کو روکے ہوئے ہیں, پہلے آئی ہیں اور سب سے آخری میں پانی پلا رہی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی مدد کی, ان کی بکریوں کو پانی پلایا اور پانی پلا کے ان دونوں لڑکیوں کو روانہ کر دیا. بچیاں جب وقت سے پہلے, آج خلاف معمول, وقت سے پہلے گھر پہنچ گئیں, بوڑھے باپ نے پوچھا آج ماجرا کیا ہے کہ بہت جلد آ گئیں. بچیوں نے کہا ایک مسافر جو اجنبی مسافر تھا, آج اس نے ہماری مدد کر دی, اس نے پانی پلا دیا, اس لیے آج ہم وقت سے پہلے آ گئیں.
بوڑھے باپ نے کہا اجنبی مسافر اس نے مدد کر کے ہم پہ احسان کیا تو پھر اس کے احسان کا بدلہ دینا ہمارے لیے ضروری ہے جاؤ اس اجنبی مسافر کو بلا لاؤ قرآن کہتا ہے فجاءت احداهما تمشي على استحياء ایک بچی ایک لڑکی شرماتی ہوئی چلی آئی اور آ کے موسیٰ علیہ السلام جو ان کی نظروں میں ایک اجنبی مسافر تھے اس سے کہا ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا آپ نے ہماری بکریوں کو پانی پلا کر ہم پہ جو احسان کیا ہے ہمارے والد اس احسان کا بدلہ دینے کے لیے آپ کو بلا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام پہنچے گھر فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين موسى علیہ السلام نے سارا ماجرا بیان کیا مصر سے کب نکلے کیوں نکلے کیسے نکلے تو شیخ مدین نے مدین کے اس بزرگ شخصیت نے کہا اب مت ڈرو اب ظالموں سے نجات پا کے پرامن مقام پہ آ گئے اس کے بعد قرآن کہتا ہے ایک لڑکی نے ان دو بہنوں میں سے ایک بہن نے باپ کی ان دو بیٹیوں میں سے ایک بیٹی نے اپنے باپ سے ایک درخواست کی کیا درخواست کی یا قالت احداهما یا ابت استاجر ان خیر من استاجرت القوی الامین ابا جان یہ جو نوجوان ہے نا اس کو گھر میں کام پہ رکھ لیجئے اس کو گھر پہ کام کے لیے رکھ لیجئے ان خیر من استاجرت القوی الامین اس لیے کہ میں نے اس نوجوان کے اندر قوت دیکھی ہے طاقت دیکھی ہے اور امانت دیکھی ہے بڑے امانت دار ہیں اور بڑے طاقتور ہیں یہ نوجوان دیکھو الفاظ کیا ہیں بیٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو گھر پہ رکھ لیجئے کام پہ رکھ لیجئے اس لیے کہ میں نے ان کے اندر امانت داری اور طاقت دیکھی ہے الفاظ تو یہ کہہ رہے تھے کام پہ رکھ لیجئے لیکن ان الفاظ کے پیچھے اس نوجوان بچی کے جذبات چھپے ہوئے تھے ان الفاظ کے پیچھے اس نوجوان بچی کے جذبات چھپے ہوئے تھے اور باپ دور اندیش تھا باپ سمجھ گیا کہ بچی کیا کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی الفاظ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گھر میں رکھ لیجئے کام کے لیے رکھ لیجئے لیکن بچی کا مقصود کیا تھا بچی یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ داماد بنا لیجئے لیکن با حیا تھی شرم و حیا والی تھی کھل کے نہیں کہہ سکتی تھی وہ اپنے مقصود کو اپنے جذبات کو الفاظ کے پردوں کے پیچھے چھپائے ہوئے تھی دور اندیش باپ اس مقصد کو سمجھ گیا ماں باپ کو کے لیے ضروری ہوتا ہے اپنے بچوں کے جذبات کو سمجھنا ان کے الفاظ ان کے جملوں سے ان کی گفتگو سے اسی لیے دیکھو جب بچی نے یہ کہا کہ ان کو کام پہ رکھ لیجئے اور بزرگ باپ نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہا قرآن فوراً کہتا ہے انی ارید ان انکی حق احد ابنتیہاتین دیکھو میں اپنی ان دو بچیوں میں سے ایک کا نکاح تمہارے ساتھ کرانا چاہ رہا ہوں درخواست بچی نے کی کام پہ رکھنے کی اور درخواست کو سن کر باپ پیشکش کر رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے کام کی نہیں نکاح کی پیشکش کر رہے ہیں کہ میں تمہیں اپنا داماد بنانا چاہتا ہوں اور اپنی ان دو بچیوں میں سے ایک کا شوہر بنانا چاہتا ہوں انی ارید ان انکی حق احد ابنتیہاتین علی ان تأجرنی ثمانی حجج اہل علم کہتے ہیں وہ ایک طرح سے دبے الفاظ میں اس نے اپنے باپ سے اپنی خواہش کا اظہار کیا اور باپ کی دور اندیش نگاہوں نے اس کو تاڑ لیا بیٹی کے جذبات کو تاڑ کر باپ نے ان جذبات کو پورا کیا اور موسیٰ علیہ السلام کا نکاح اس لڑکی سے ہو گیا تو اس طرح یاد رکھیے کہ لڑکی کا آگے بڑھ کر اپنے باپ سے یا اپنے بھائی سے کہنا اس میں کوئی غلطی نہیں غلط یہ ہے اور ہزار بار غلط ہے کہ اپنے ولی اپنے گھر والوں اور خاندان والوں کی اجازت کے بغیر وہ ڈائریکٹ کسی لڑکے کے رابطے میں آئے اور اس سے وہ ہم کلام ہو اس سے وہ پیشکش کرے یہ سو بار غلط ہے لیکن باپ سے کہنے میں لیکن شرط یہ ہے کہ کہنے کی بنیاد یہ ہو کہ دین کی بنیاد پہ پسند کیا جا رہا ہو اخلاق کی بنیاد پہ پسند کیا جا رہا ہو اچھے کیریکٹر اور کردار کی بنیاد پہ پسند کیا جا رہا ہو تو لڑکی یا لڑکی کے سرپرست کا آگے بڑھ کر پیشکش کرنا شرعاً اس میں کوئی مضائقہ نہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی کا رشتہ حضرت ابوبکر پہ پیش کیا تھا حضرت حفصہ کا آگے بڑھ کر پیش کیا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو معلوم تھا کہ پیارے نبی ارادہ رکھتے ہیں اس لیے حضرت ابوبکر نے معذرت کر لی اور اس درخواست کو قبول نہیں کیا حضرات شریعت کی ایک اہم تعلیم اس موقع سے یہ بھی ہے کہ شادی کے موقع پر لڑکے کے لیے لڑکی کا انتخاب کرتے ہوئے یا لڑکی کے لیے لڑکے کا انتخاب کرتے ہوئے دین کو پیش نظر رکھنا چاہیے دین کو مد نظر رکھنا چاہیے آپ کو جو کچھ دیکھنا ہے دیکھ لو شریعت اس سے روکتی نہیں ہے
لیکن شریعت جو آپ کو پابند کرتی ہے شرط لگاتی ہے وہ دین کی. آپ نے فرمایا تنکح المرأة لأربع کہ عام طور پر سماج میں معاشرے میں کوئی بھی لڑکا کسی لڑکی سے جو نکاح کرتا ہے اس کی چار بنیادیں لما لیہا کبھی لڑکی کے مال کو دیکھ کے وہ آگے بڑھتا ہے ولحسبیہا کبھی اس کے خاندان کو دیکھ کر آگے بڑھتا ہے خاندانی خوبیوں کو دیکھ کے اس سے نکاح کرتا ہے ولجمالیہا کبھی لڑکی کی خوبصورتی کو دیکھ کے آگے بڑھتا ہے ولدینیہا اور کبھی اس کی دینداری کو دیکھ کے. آپ نے فرمایا فاظفر بذات الدین تربت یداک تم دیندار رشتے کو اپنا لو زندگی کامیاب ہو جاؤ گی دیندار رشتے کو اپنا لو زندگی کامیاب ہو جاؤ گی. آپ حسب دیکھتے ہیں دیکھ لو آپ مال دیکھتے ہیں دیکھ لو آپ حسن و جمال دیکھتے ہیں دیکھ لو شریعت اس سے منع نہیں کرتی لیکن شریعت ایک شرط ضرور عائد کرتی ہے کہ تمہیں دین کو نظر انداز نہیں کرنا ہے. تم نے صرف مال دیکھا اور دین کو نہیں دیکھا تم نے صرف خوبصورتی دیکھی اور دین کو نہیں دیکھا تم نے صرف خاندان کو دیکھا اور دین کو نہیں دیکھا تو پہلی غلطی اپنی بیٹی کے حق میں تم کر رہے ہو پہلی غلطی اپنی بیٹی کے حق میں بھائی کر رہا ہے. آپ نے کہا فَضْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَا اور دین کی جب بات آتی ہے شریعت کہتی ہے دو باتیں ایک ہے دین اور ایک ہے اخلاق دونوں چیزیں دیکھنا چاہیے ایک ہے دین اور ایک ہے اخلاق دونوں چیزیں دیکھنا چاہیے. ہر دیندار اخلاق والا نہیں ہوتا اور ہر اخلاق والا دیندار نہیں ہوتا ہر دیندار اخلاق والا نہیں ہوتا اور ہر اخلاق والا دیندار نہیں ہوتا. ایک شخص ہے نمازوں کا بڑا پابند ہے نماز کو دیکھو تو بڑا دیندار ہے لیکن مزاج کا بڑا سخت ہے لوگوں کے ساتھ اس کا رویہ غلط ہے ایسی گفتگو کرتا ہے دل توڑنے والی گفتگو طنز و تشنیع والی گفتگو بڑوں کا ادب نہیں چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہیں نمازوں کا بڑا پابند ہے اس کے پاس دین تو ہے پر اس کے پاس اخلاق کی کمی ہے نمازوں کو تو بڑی پابند ہے کہ کوئی نماز چوکتی نہیں ہے لیکن بڑوں کا ادب نہیں بڑوں کا احترام نہیں چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہیں اخلاق کی کمی ہے. اور کبھی اس کے معاملہ اس کے برعکس ہوتا ہے کہ انسان صاحب اخلاق ہوتا ہے گفتگو بڑی اچھی لوگوں کے ساتھ رویہ سب کے ساتھ اچھا معاملات بڑے پاک بڑے صاف بے نمازی ہے اخلاق ہیں اور دین نہیں ہے جب نماز نہیں ہے تو دین نہیں ہے. شریعت کہتی ہے کہ یہ دونوں پہلو دیکھنا ضروری ہے یہ دونوں پہلو دیکھنا ضروری ہے دین اور اخلاق. ہم یہ غلطی کرتے ہیں لڑکے کو ہم نے دیکھ لیا مسجد میں پہلی صف میں نظر آ گیا خوش ہو گئے اللہ اکبر پہلی صف کی پابندی بڑی سعادت کی بات ہے لیکن ہم نے مارکیٹ میں جا کے اس کے بارے میں معلومات نہیں لی ہم نے صرف مسجد میں اس کا دین دیکھ لیا اس کے اخلاق کو جاننے کے لیے مارکیٹ میں اس کے بارے میں دریافت نہیں کیا دین کو بھی دیکھو اور اخلاق کو بھی دیکھو. آپ نے کہا جس رشتے کی دینداری اور اخلاق سے تم مطمئن ہو لڑکا دیندار ہے اور بااخلاق ہے یا لڑکی دیندار ہے اور بااخلاق ہے تو آگے بڑھو. اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر جب ایسے رشتے آ جائیں کہ جن رشتوں کی دینداری سے تم مطمئن ہو جن رشتوں کے اخلاق سے تم مطمئن ہو تو الحمدللہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤ. اگر تم نے دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے رشتے کیے شادیاں کی تو زمین میں بڑا فتنہ ہوگا بڑے فساد ہوں گے. یقین نہیں آتا تو آج ہمارے سماج اور معاشرے کو دیکھ لو وہ شادیاں جو دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے صرف خاندان مال اور حسن و جمال اور عشق و محبت کی بنیاد پہ ہوتی ہیں کروڑوں کا خرچ ہوا ہے شادی پر 6 مہینے بھی رشتہ نپتا نہیں ہے 1-2 مہینے بھی میاں بیوی خوشی سے نہیں رہ پاتے ہیں. جس شادی پہ کروڑوں کا خرچ آیا وہ شادی 6 مہینے میں 1 سال میں اپنے انجام کو پہنچ جاتی ہے اور رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں مقدمہ بازیاں الگ عدالتوں کے چکر الگ ڈوری کیس الگ کیا کیا سب ہوتا ہے. اسی لیے پیارے نبی نے کہا اگر دین اور اخلاق کو نظر انداز کر کے رشتے کرو گے تو کیا ہوگا الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر کہ اگر تم اس کو نظر انداز کرو گے تو زمین میں بڑے فتنے ہو جائیں گے اور بڑا فساد ہو جائے گا. شادی کی حوالے سے شریعت نے ایک تعلیم یہ بھی دی ہے کہ نکاح سے پہلے لڑکے کو چاہیے کہ وہ لڑکی کو دیکھ لے اور لڑکی کو بھی اجازت ہے لڑکی بھی اگر لڑکے کو دیکھنا چاہے اجازت ہے. ہمارے ہاں ایک ہی تصور ہے کہ لڑکا لڑکی کو دیکھے صحیح ہے
ویسے جیسے لڑکے کو اجازت ہے لڑکی کو دیکھنے کی شادی سے پہلے، ویسے لڑکی بھی اگر لڑکے کو دیکھنا چاہتی اجازت ہے، اس کی گنجائش ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لڑکی کو لڑکے کو حکم ہے، بلکہ صحابہ جب کسی لڑکی سے رشتہ ہوتا تھا آپ پوچھتے تھے دیکھ لیے کیا اس لڑکی کو؟ کہا کہ نہیں، کہا دیکھ لو. فَإِنَّهُ أَحْرَى أَنْ يُؤْدَمَ بَيْنَكُمَا، دیکھ لو، دیکھ لینے سے شادی سے پہلے ہی دل میں محبت آئے گی، الفت پیدا ہوگی، اور الفت و محبت پیدا ہوگی تو پھر تم جلد سے جلد شادی کرو گے اور اپنے اخلاق و کردار کو بچاؤ گے، اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت کرو گے. تو اس طرح لڑکے کو اجازت ہے کہ وہ شادی سے پہلے لڑکی کو دیکھے. ہمارا معاشرہ جہاں بہت سارے غلط تصورات اور غلط روایات میں مبتلا ہے، اس میں سے ایک یہ بھی، شریعت نے جو اجازت دی ہے لڑکے کو دی ہے، کس لیے؟ زندگی اسے گزارنا ہے، زندگی اسے گزارنا ہے. اب یہاں پورا خاندان جاتا ہے، ٹھیک، پورا خاندان جاتا ہے. رشتہ تبھی مضبوط ہوگا جب لڑکے کے ساتھ پورے خاندان کو پسند آئے لڑکی. ہمارے معاشرے میں یہ مذاق بھی ہوتا ہے، لڑکے نے لڑکی کو پسند کر لیا پھر بھی رشتہ نہیں ہوتا، ٹو وہ ختم ہو جاتا رشتہ. کیوں؟ اس لیے کہ لڑکے کی بہن کو پسند نہیں آیا. زندگی لڑکے کو کرنی ہے، جس کو زندگی کرنی ہے وہ پسند کر لیا ہے، اب بہن کے خاطر وہ رشتہ ٹوٹتا ہے. اور اس سے بڑی بے حیائی کی بات یہ ہے، ایسے واقعات بھی ہمارے معاشرے میں ہوتے ہیں کہ لڑکے کو رشتہ پسند آیا اور رشتہ اس لیے ٹوٹتا ہے کہ لڑکے کے جو فرینڈس ہیں، دوست و احباب ہیں، وہ بھی آئے تھے دیکھنے کے لیے، دوستوں کو پسند نہیں آئی لڑکی. والعیاذ باللہ، کہاں جا رہا ہمارا معاشرہ؟ اور ایک بات یاد رکھیے، یہ جو لڑکی کو دیکھنے کی اجازت ہے کہ لڑکی کو دیکھنے کی دیکھ لینا چاہیے، لڑکی کو دیکھتے ہوئے یا شریعت کی دی ہوئی اس اجازت کو استعمال کرتے ہوئے للہ للہ، یہ بات ہر لڑکا اور لڑکے کے سرپرست یاد رکھیں کہ لڑکی کو دیکھتے ہوئے خدا را اس لڑکی کے جذبات کا اور اس کے ماں باپ کے جذبات کا لحاظ رکھیں، لحاظ رکھیں. ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے، بچیاں لڑکے والوں کے لیے دیکھنے کے لیے کتنی بار بٹھائی جاتی ہیں؟ 10-10 بار، 15-15 بار، 20-20 بار، 25-25 بار. آج وہ آ رہے ہیں دیکھنے کے لیے، ان کی مہمان نوازی کرو. آئے ایک نقطہ رکھ کے چلے گئے، آئندہ ہفتے کوئی دوسرا آئے گا دیکھنے کے لیے، مہمان نوازی کرو. آئے کوئی عیب نکال کے چلے گئے، تیسرا ہفتہ کوئی اور آئے گا دیکھنے کے لیے. آئے دیکھا کوئی عیب نکال کے چلے گئے. ایک لڑکی کے جذبات کا، ایک لڑکی کے ماں باپ کے جذبات کا ہم 10-10 بار خون کرتے ہیں، 20-20 بار خون کرتے ہیں. ذرا سوچو، ہر آنے والا اس پہ عیب لگا کے جائے، کوئی کہتا ہے یہ گڈی ہے، کوئی کہتا ہے یہ کالی ہے، کوئی کہتا ہے یہ سونلی ہے، کوئی کہتا ہے 2-4 بال سفید نکل گئے، کیا کیا باتیں. کوئی کہتا ہے دانت ایسے ہیں، کوئی کہتا ہے ایسے چلتی ہے، بات کرتی ہے تو ایسے لگتی ہے، کیا کیا تانے سننے کو ملتے ہیں. فی ای صورت ما شاء رکبک، یہ چہرے، یہ خوبصورتی، یہ شکلیں، یہ ساری چیزیں اللہ کی بنائی ہوئی، اللہ کی چاہی ہوئی. انسانوں کو مرد ہو کے عورت، چہرے وہ ملے ہیں جو اللہ نے چاہے، شکلیں وہ ملی ہیں جو اللہ نے چاہی، رنگ وہ ملے ہیں جو اللہ نے چاہے. اللہ کی بنائی ہوئی شکل پہ ہم عیب لگا کے آتے ہیں، فی ای صورت ما شاء. ہاں پسند نہیں آیا، بولو بچی اچھی ہے ہمیں اور اچھی چاہیے، بس خلاص، بچی اچھی ہے ہمیں اور اچھی چاہیے. یہ کیسا ہے اور یہ کیسا ہے کہ یہ گڈی ہے، یہ ایسی ہے، یہ ویسی ہے. حضرات، یہ عورت پر ظلم کی جو صورتیں معاشرے میں پائی جاتی ہیں اس میں سے یہ بھی ہے. اور معاشرے میں ایسے دردناک واقعات بھی ہوتی ہیں کہ ایک بچی، نوجوان بچی، رشتے کے انتظار میں 10-10 بار، 20-20 بار آنے والا لڑکے والوں کے سامنے بیٹھتی ہے اور کوئی اسے قبول نہیں کرتا ہے. ماں باپ کے دکھ درد کو نہ دیکھ سکے، خود کو ماں باپ پہ بوجھ سمجھتی ہے اور کم علمی کی وجہ سے بسا اوقات خودکشیاں ہو جاتی ہیں، خودکشیاں ہو جاتی ہیں معاشرے میں. ایسی بچیاں خودکشیاں کر لیتی ہیں کہ 20 لوگ آئے اور 20 لوگوں نے مجھے ریجیکٹ کیا، 20 لوگوں نے مجھے نظر انداز کیا، میرے ماں باپ پہ کب تک میں بوجھ بن کے رہوں، خودکشی کر لیتی ہے. اس لیے بہتر یہ ہے آپ گھر جانے سے پہلے اڑوس پڑوس سے معلوم کر لو،
ان گھر والوں کو اور اس لڑکی کو دیکھے ہوئے لوگوں سے پہلے معلوم کر لو، اس میں ایک اندازہ ہو جائے گا، آپ کو لگے کہ ہاں ہمارے معیار کی لگ رہی ہے لوگوں کی باتوں سے، تب جاؤ. یہ اچھی بات نہیں، آج میں اس کے گھر گیا اس کی بیٹی کو ریجیکٹ کر کے آیا، کل فلاں کے گھر گیا اس کی بیٹی کو ریجیکٹ کر کے آیا، پھر فلاں کے گھر گیا اس کی بیٹی کو ایک نام لگا کے آیا، پھر فلاں کے گھر گیا اس کی بیٹی کو ایک دھبا لگا کے آیا. لوگوں کی بچیوں پہ اس طرح گھر گھر جا کے دھبا لگانے والے لوگ، اللہ سے ڈرے کہ آنے والے دنوں میں کہیں آپ کی اولاد کے ساتھ اس سے زیادہ نہ گزر جائے، آپ کی اولاد پہ اس سے زیادہ مشکل حالات نہ گزر جائے. اس لیے محترم بھائیوں، ہمارا سماج، ہمارا معاشرہ شادی بیاہ کے مسائل میں، شادی بیاہ کے الجھنوں کو لے کر جس بے راہ روی اور افراتفری کا شکار ہے، اس سے بچانے کی ضرورت ہے. اور شادی بیاہ کے سلسلے میں ایک اہم تعلیم شریعت کی یہ بھی ہے کہ شریعت کہتی ہے کہ شادی بیاہ میں ولی کا ہونا بہت ضروری ہے. لڑکی کا نکاح تبھی درست ہوگا جب اس کا ولی راضی ہو. آپ نے فرمایا، اور ولی کی شرط یہ لڑکے کے لیے نہیں ہے، لوگ سمجھتے ہیں لڑکے کے لیے نہیں ہے، ولی کی شرط صرف لڑکی کے لیے ہے کہ لڑکی کا نکاح تبھی صحیح ہو سکتا ہے، درست ہو سکتا ہے جب اس کا ولی راضی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نکاح الا بولی و شاہد عادل، کہ ایک ولی اور دو گواہ جو اچھے سچے صادق و امین ہو، ایسے دو گواہ اور ایک ولی کے بغیر نکاح صحیح نہیں ہو سکتا. ولی کون ہوتا ہے؟ باپ ولی ہوتا ہے، باپ ولی بن سکتا ہے، چچا تایا ولی بن سکتا ہے، لڑکی کا دادا ولی بن سکتا ہے، لڑکی کے بھائی ولی بن سکتے ہیں، لڑکی کے چچا زاد بھائی، تایا زاد بھائی یہ ولی بن سکتے ہیں. تو ولی بننے کی کیپیسٹی یا صلاحیت بہت سارے رشتوں میں شریعت نے رکھی ہے. باپ اگر نہیں ہے چچا ولی بنے گا، تایا ولی بنے گا، اگر نہیں دادا ولی بنے گا، نہیں وہ بھی نہیں بھائی ولی بنے گا. ولی کا ہونا بہت ضروری ہے، ولی کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا. آپ نے فرمایا ایم امرأة نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل فنکاحها باطل، جو عورت اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرے اس کا نکاح باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ولی کو اپنی بیٹی پر یا اپنی بہن پہ زبردستی کرنے کا حق ہے؟ نہیں. باپ ولی ہے صحیح، لیکن باپ اپنی باپ کی رضامندی کے بغیر بیٹی کا نکاح نہیں ہو سکتا. لیکن باپ کو اپنی بیٹی پر ایسی جگہ نکاح کرنے کا اختیار نہیں جہاں اسے پسند نہیں. ولی کس لیے رکھا گیا ہے؟ یہ ولا یہ عورت کی آزادی سلب کرنے کی بات نہیں ہے، یہ عورت کی آزادی چھیننے کی بات نہیں ہے، یہ ولایت رحمت ہے. عورت جذباتی ہوتی ہے، مرد کے مقابلے میں عورت کے پاس تجربہ کم ہوتا ہے، مرد کے مقابلے میں عورت کے پاس دور اندیشی کی کمی ہوتی ہے، اس لیے وہ کبھی بھی جذبات کی تجربے کی کمی کی وجہ سے کسی بھی مرد سے دھوکہ کھا سکتی ہے. اس لیے شریعت نے پابندی رکھ دی کہ تمہارا رشتہ اس جگہ ہوگا جہاں تمہارا ولی پسند کرے اور جہاں تم بھی راضی ہو. جو ولی ہے، باپ، بیٹا، چچا، تایا، وہ چونکہ وہ تجربے کار ہے، وہ دور اندیش ہے، وہ سمجھدار ہے، وہ اپنی بیٹی، اپنی بہن، اپنی بھتیجی کی ہر ناحیے سے خیر خواہی اور بھلائی کو مد نظر رکھ کر دور اندیشی سے فیصلہ کرے گا کہ یہ جو زید کا رشتہ آیا ہے یہ میری بیٹی کے حق میں، میری بہن کے حق میں، میری بھتیجی کے حق میں کہاں تک صحیح ہے. تو ولایت کے بغیر، ولی کے بغیر نکاح صحیح نہیں ہو سکتا، یہ بات بھی ذہن میں رہے. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ ولی کو زبردستی کرنے کا اختیار ہے، نہیں، ولی زبردستی نہیں کر سکتا. ایک صحابیہ آئی، آ کے پیارے نبی سے کہا ان ابی زوجنی ابن اخی لیرفع بی خصیصتہ، اللہ کے نبی میرے باپ نے میرا رشتہ، میرا نکاح میرے چچا زاد بھائی سے کرا دیا، میرا رشتہ میرے چچا زاد بھائی، نکاح کرا دیا میرے چچا زاد بھائی سے جبکہ وہ مجھے منظور نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابیہ کو اختیار دیا، اگر تمہیں وہ رشتہ منظور نہیں تھا، باپ نے زبردستی کروایا ہے، تم اس نکاح کو فسخ کر سکتی ہو، ختم کر سکتی ہو، اختیار ہے تمہیں. یہ سن کے صحابیہ نے کہا نہیں ہے اللہ کے نبی، اسی کے ساتھ گزار لوں گی، میں اسی کے ساتھ گزار لوں گی. پیارے نبی نے کہا پھر شکایت کیوں لے کر آئی؟ جب اسی کے ساتھ گزار لینا منظور ہے، شکایت کیوں لے کر آئی؟ کہا اردت ان اعلم النساء ان ليس الى الاباء من امرهن شيء،
میں نے آپ سے شکایت کر کے اور آپ کا جواب سن کر میں معاشرے کے جتنے باپ ہیں اور عورتیں ہیں ان کو میں نے یہ میسج دینا چاہا یا پیغام دینا چاہا کہ کسی بھی باپ کو اپنی بیٹی پر کسی ایسی جگہ شادی کرنے کا اختیار نہیں جہاں اسے پسند نہیں ہے یہ میسج میں نے دینا چاہا تو باپ نے زبردستی جب ایک ایسی جگہ شادی کی جہاں اسے پسند نہیں تھی پیارے نبی نے اختیار دیا رشتہ ختم کرنے کا ولی ضروری بھی ہے ولی شرط بھی ہے لیکن ولی کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اپنی بیٹی یا اپنی بہن یا اپنی بھتیجی کو کسی ایسی جگہ شادی کرنے پہ زبردستی کرے جہاں کہ اسے منظور نہیں ہے تو حضرات انشاءاللہ اس سلسلے میں گفتگو ہماری جاری رہے گی رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو اور ہمارے سماج کو ہمارے معاشرے کو اور خصوصاً ہماری خواتین کو شادی بیاہ کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح راستے پر صراط مستقیم پر عدل و انصاف پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اللهم آمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم